پاکستان ڈراما انڈسٹری کے مشہور اداکار عمران عباس اور زرنیش خان کا آنے والا نیا ڈراما کن فایا کن، جس میں اسلام کی توہین کی گئی۔ کن فایا کن کے الفاظ صرف خدا تعالیٰ کی قوت تخلیق کے لیے مخصوص ہیں۔ یہ عبارت قرآن مجید کی آیت میں آئی ہے، سورۃ البقرہ آیت نمبر 117 میں ارشاد باری تعالیٰ ہے، بدیع السماوات والارض واذا قضى امرا فانما يقول له كن فيكون۔ وہی آسمانوں اور زمین کا پیدا کرنے والا ہے، اور جب کوئی کام کرنا چاہتا ہے تو اس کو ارشاد فرما دیتا ہے کہ ہو جا، تو وہ ہو جاتا ہے۔ اس گانے میں کن فایا کن کو ایک ساز کے ساتھ بولا گیا ہے، اور قرآن مجید کے الفاظ کو ڈرامے کا نام دیا گیا ہے۔ سوال ہمارا اور ہماری عوام کا یہ ہے کہ قرآن مجید کے پاک الفاظ ڈراما انڈسٹری کے لیے بنائے گئے ہیں، یا پھر اس مقدس کتاب کو مسلمانوں کی اصلاح کے لیے بنایا گیا ہے؟ ہماری حکومت پاکستان اور ہمارا پیمرا اور ہم ٹی وی سے پرزور مطالبہ ہے کہ ڈرامے کا نام اور ٹائٹل سانگ چینج کیا جائے۔ یہ اسلام کے خلاف تو ہے ہی، قرآن مجید کی بے ادبی گناہ کبیرہ ہے۔ اس ویڈیو کو اتنا شیئر کریں جتنا آپ اپنے مذہب اسلام اور پاک کتاب سے پیار کرتے ہیں، تاکہ آئندہ کوئی بھی ایسی حرکت کرے ان کے خلاف جلد ایکشن لیا جا سکے۔ اپنا خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ، اللہ نگہبان۔